attack each other. اسلام آباد میں پریس کلب کے باہر ہم اس وقت موجود ہیں اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں دوسری جانب لال مسجد اور جامعہ حفصہ کے جو آج عورت مارچ کے لوگ ہیں وہ یہاں پر آئے ہوئے تھے، اور عین اس وقت پر جب یہاں سے خواتین کا مارچ سٹارٹ ہوا اور انہوں نے ڈی چوک کی جانب جانے کی کوشش کی تو دوسری جانب سے وہاں سے لاٹھیاں پھینکی گئیں، پتھر پھینکے گئے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پتھر نیچے پڑے ہوئے ہیں، اور پولیس جو ہے وہ یہاں پہ پہنچی ہے، یہاں سے ترپال جو ہے وہ توڑنے کے بعد آپ ابھی بھی دیکھ سکتے ہیں جوتے ڈنڈے اور پتھر پھینکے جا رہے ہیں۔